सजदे सजदे सजदे
मेरे सैया जी।
तेरे ददवाज साया तेरे ददवाज अगिया में जावा मे साया तेरे ददवाज अगिया में जावा नहीं तेरे जे होर दिसदा नहीं तेरे I'm
نام ایسا ہے دلوں سے غم مٹاتا ہے محمد نام ایسا ہے نگر اجڑے بساتا ہے محمد نام ایسا ہے نام ایسا ہے انہی کے نام سے پائی فقیروں نے شہنشاہی نام ایسا ہے اللہ والا بناتا ہے محمد نام ایسا ہے نگر اجڑے بساتا ہے محمد انہی کے ذکر سے اجڑی رتی پھر لوٹ آتی ہے نام ایسا ہے نصیبوں کو جلاتا ہے محمد نام ایسا ہے نگر اجڑے بساتا ہے محمد نام دل کی بنا حسین ہے میرا حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے میرا حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے جدا حسین ہے میرا حسین ہے سب سے جدا حسین ہے میرا
حسین ہے ایسا بادشاہ، ایسا بادشاہ حسین ہے شہید کر قبر میں چل پتا چلے گا کیا حسین ہے میرا حسین ہے، پتا چلے گا کیا حسین ہے میرا حسین ہے ایسا بادشاہ، ایسا بادشاہ حسین ہے میرا ہر جگہ میرا حسین ہے، میرا حسین ہے کہ ہر جگہ میرا حسین ہے، میرا حسین ہے ایسا بادشاہ، ایسا بادشاہ حسین ہے میرا حسین ہے پیا حسین ہے میرا حسین ہے سر جگہ، پیا حسین ہے میرا حسین ہے ایسا بادشاہ، ایسا بادشاہ حسین ہے میرا حسین ہے ایسا بادشاہ، ایسا بادشاہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ کرم کی بھیک ملے تو حیات بنتی ہے، حضور آپ نوازیں تو بات بنتی ہے، ملے جو اذن سنا کا تو لفظ ملتے ہیں، اگر وہ آپ کی مرضی تو نعت بنتی ہے، حضور آپ نوازیں تو بات بنتی ہے۔ جسے وسیلہ بنایا تمام نبیوں نے، انہیں وسیلہ بناؤ تو بات بنتی ہے، حضور آپ نوازیں تو بات بنتی ہے۔ مدد حاضرین، یہ ایک بہت بڑی سازش ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یزید بھی حق پر تھا اور امام حسین بھی حق پر، اور کچھ اس سے بھی آگے ہیں وہ کہتے ہیں کہ یزید امیر المومنین تھا، حکمران تھا، امام حسین کو چاہیے تھا کہ ان کی اطاعت کرتے، تو نعوذ باللہ امام حسین باغی اور غدار ہیں۔ تو حضور کریم کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ آپ ہی فیصلہ فرما دیں، کیونکہ نبی کے بارے اللہ فرماتا ہے وکیل ہی
نبی کے کہنے کی بھی قسم, جو کہتا ہے حق فرماتا ہے. تو حضور کریم نے اپنی زوجہ محترمہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو ایک شیشی مبارک عطا فرمائی, اس میں مٹی مبارک تھی. آپ نے ان سے فرمایا جس دن یہ مٹی سرخ ہو جائے گی اس دن میرا نواسا شہید ہو جائے گا. تو حضور کریم نے فرما دیا کہ امام حسین شہید ہیں, تو اس کے بعد کسی بحث مباحثے کی ضرورت نہیں رہتی. اگر کوئی باغی یا غدار قتل ہو جائے تو وہ شہید نہیں ہوتا, اور شہید کے مقابلے میں جو آتا ہے وہ پلیت ہوتا ہے. اور اہل بیت کی محبت ہمارے اوپر فرض ہے. اللہ فرماتا ہے قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربٰ. اے محبوب آپ فرما دیجئے میں تم سے کچھ اجرت طلب نہیں کرتا سوائے اپنے قرابت کی محبت کے, سوائے اہل بیت کی محبت کے. یہاں لفظ استعمال ہوا مودت. مودت اور محبت میں کیا فرق ہے؟ محبت ماں بیٹے کو ہے, لیکن بیٹا اور ماں علیحدہ علیحدہ رہ سکتے ہیں, زندہ رہ سکتے ہیں, لیکن مودت پانی کو مچھلی کے ساتھ, مچھلی پانی کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتی. تو اللہ حکم دے رہا ہے کہ نبی کریم کی اہل بیت کے ساتھ مودت کرو. حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے عیسیٰ علیہ السلام تک جتنے بھی نبی آئے کسی کو اللہ نے حکم نہیں دیا کہ اپنی تبلیغ کی اجرت طلب کرو. سردار الانبیاء کو حکم دیا ہے کہ آپ نے جو تبلیغ کی ہے, آپ نے جو میری وحدانیت بیان کی, جو غاروں میں رو رو کے دعائیں کی, جو امت کی بخشش کی دعائیں کی ہیں, آپ ان سے اجرت طلب کریں. وہ اجرت کیا ہے؟ وہ اہل بیت کی محبت. حضور کریم نے فرمایا اسنین کریم ہیں, جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں, اور بی بی فاطمہ تزہرا رضی اللہ تعالی عنہا جنتی عورتوں کی سردار ہیں. ایک دن حضور نبی کریم نے امام حسن حسین کے ہاتھ مبارک پکڑ کے فضا میں بلند فرمائے اور فرمایا جو بندہ ان دونوں سے محبت کرے گا اور اس کے والدین سے محبت کرے گا وہ جنت میں میرے درجے میں میرے ساتھ ہو. اور حضور کریم نے فرمایا کہ میری اہل بیت کشتی نوح کی مانند ہے. کشتی نوح میں جو سوار ہو گئے تھے وہ بچ گئے تھے, جو سوار نہیں ہوئے وہ ہلاک ہو گئے تھے. اسی طرح جو اہل بیت کے ساتھ محبت کرتا ہے وہ جنتی ہے, جس کے دل میں اہل بیت کے لیے بغض ہے وہ جہنمی ہے. اپنے دلوں کو ٹٹولو کہ امام حسین اچھے لگتے ہیں کہ یزید, تو پھر جنتی. اگر یزید اچھے لگتا ہے تو پھر تمہارا حشر نشر اسی کے ساتھ ہو. یہ بھی حدیث ہے کہ تمہاری محبت جس کے ساتھ ہوگی تمہارا حشر نشر اسی کے ساتھ ہو. اہل بیت کے ہمارے اوپر بہت سارے احسانات ہیں. حضور نبی کریم جب معراج پہ تشریف لے گئے تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک چادر عطا فرمائی. فرمایا محبوب جو آپ کا غلام اس چادر کا صحیح استعمال بتائے گا آپ یہ چادر اس کو عطا فرما دیجیے. حضور کریم معراج پہ واپسی پہ تشریف لے آئے, صحابہ کرام سے پوچھا کہ جو کوئی اس کا صحیح استعمال بتاؤں گا میں اس کو یہ تحفہ دے دوں گا. سارے صحابہ کرام سے پوچھا, کسی نے اس کا صحیح استعمال نہیں بتایا. آخر میں حضرت علی مرتضیٰ سے پوچھا, آپ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ یہ چادر مجھے عطا فرما دیں. آپ نے فرمایا علی کیا کرو گے اس چادر کا؟ عرض کیا یا رسول اللہ یہ چادر میں امت محمدی کے گناہوں پہ ڈال دوں. حضور کریم نے فرمایا یہ چادر لے لو, اس کا یہی استعمال ہے, آج تمہارے اور میرے گناہ چھپے ہوئے ہیں. یہ چادر حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا کا صدقہ ہے. پھر ان کا اور بڑا احسان ہے,
جب ان کا نکاح حضرت علی مرزا کا بی بی فاطمہ تزارا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہونے والا تھا تو حضور کریم نے فرمایا، اے بیٹی، میں آپ کو حق مہر کے طور پہ 40 تولے چاندی عطا کرتا ہوں، 400 تولے۔ تو عرض کرتی ہیں، یا رسول اللہ، حق میں رہنے دیں، چاندی رہنے دیں، مجھے نکاح ہی قبول ہے۔ حضور کریم نے فرمایا، اگر چاندی تھوڑی ہے تو میں 400 تولے سونا عطا کرتا ہوں۔ عرض کیا، یا رسول اللہ، سونا بھی نہیں چاہیے، مجھے نکاح ہی قبول ہے۔ تو جب اللہ تعالیٰ نے یہ گفتگو سنی اپنے محبوب اور ان کی صاحبزادی کی، تو اللہ تعالیٰ نے جبریل امین کو بھیجا، جا کے فرمایا، جبریل جاؤ، جا کے نبی کی بیٹی کو فرما دو کہ اللہ تعالیٰ آپ کو حق مہر کے طور پہ جنت کی ساری بہاریں عطا کرتا۔ وہ حاضر ہوئے، بیٹی سے عرض کیا تو آپ نے فرمایا، مجھے کچھ نہیں چاہیے، مجھے نکاح ہی قبول ہے۔ تو جبریل یہ پیغام اللہ کی بارگاہ میں لے کے چلے گئے، تو اللہ نے فرمایا، بیٹی سے پوچھو پھر وہ کیا چاہتی ہیں۔ جبریل حاضر ہوئے، عرض کیا کہ یا رسول اللہ، پھر بیٹی کیا چاہتی ہیں؟ نہ ہی سونا لیا، نہ چاندی لی، نہ جنت کی بہاریں لی۔ تو بی بی فاطمہ تزارا نے فرمایا کہ یا رسول اللہ، مجھے کچھ نہیں چاہیے، میں یہ چاہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ میرے سجدوں کو قبول کر لے، اس کے صدقے ساری امت محمدی کو بخش دے۔ تو جبریل یہ پیغام لے کے گئے، اللہ نے فرمایا، نبی کی بیٹی کو خوشخبری سنا دو کہ ان کا حق مہر امت محمدی کی بخشش ہے۔ جبریل امین جب پیغام لے کے آئے تو آپ نے فرمایا، مجھے ثبوت چاہیے، زبانی جمع خرچ نہیں چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ ہاتھوں سے پاک ہے، اللہ نے اپنے قدرت کے ہاتھوں سے رکا لکھا جس پہ لکھا تھا امت محمدی کی بخشش، فاطمہ تو زارا کا حق مہر امت محمدی کی بخشش۔ وہ رکا آپ کو دیا گیا، اور آپ نے وصیت کی تھی کہ جب میرا وصال ہو جائے تو یہ میرے کفن اقدس میں رکھ دینا، حشر کے دن یہ رکا دکھا کر میں اللہ تعالیٰ کو یہ رکا دکھا کر امت محمدی کو بخشوا لوں۔ یہ بخشش ایسے ہونی ہے، کیونکہ امال سے نہیں ہونی ہے، اہل بیت کی محبت کے ساتھ ہونی ہے۔ ان کے اور بھی بڑے فضائل ہیں، لیکن اب ہوتا کیا ہے کہ لوگ فضائل اور شہادت کو ایسے گٹ مٹ ایسے مکس کر دیتے ہیں کہ اس کا مقصد سامنے نہیں آنے دیتے۔ اگر امام حسین شہید نہ بھی ہوتے، وہ پھر بھی جنتی نوجوانوں کے سردار تھے۔ یہ شہادت کا واقعہ کیوں آیا جو بیان نہیں کیا جاتا؟ ہم کیا کرتے ہیں، ماتم شروع کر دیا، نوحل کرنے شروع کر دیے، سبیلیں لگا لیں، شہادت امام حسین کانفرنسیں کر لیں، تازیے نکال لیے، لوگوں کو ایسے ایسے دردناک طریقے سے واقعہ کربلا سناتے ہیں کہ لوگ رونا دھونا پیٹنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو واقعہ کربلا کا یہ مقصد نہیں ہے، واقعہ کربلا کا مقصد نہ ہی ماتم ہے، نہ ہی سبیلے ہیں، نہ ہی رونا دھونا ہے، نہ ہی تازیے ہیں۔ واقعہ کربلا کا ایک ہی مقصد ہے کہ جب تک تمہارا حکمران حضور کریم کا غلام نہیں آ جاتا، اس وقت تک نظام مصطفیٰ قائم نہیں ہو سکتا۔ جب نظام مصطفیٰ قائم نہیں ہوگا تو پھر مہنگائی ہوگی، کرپشن ہوگی، زنا ہوگا، ڈکیتی ہوگی، چوریاں ہوگی، بلیک مارکیٹنگ ہوگی، یہ سب کچھ ہوگا۔ لیکن اگر تم چاہتے ہو کہ نظام مصطفیٰ قائم ہو، تو جب تک عادل حکمران میرے نبی کا غلام اوپر نہیں آ سکتا، اس وقت تک نظام مصطفیٰ قائم نہیں ہو سکتا۔ امام حسین نے کیوں جزید کی بیعت نہیں کی؟ کیونکہ جزید شرابی تھا، زانی تھا، اس نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کے خزانہ لوٹا، زنا کو عام کیا، شراب نوشی کو عام کیا۔ تو امام حسین نے اس کے خلاف کلمہ حق بلند کر دیا۔ تو امام حسین کا جو مقصد ہے وہ ہم سب نے بلا دیا۔ 50 اسلامی ممالک ہیں دنیا میں، 50، کسی اسلامی ملک میں حسینی گورنمنٹ نہیں ہے۔ سعودی عرب، یہاں سے اسلام کی ابتدا ہوئی، وہیں حسینی گورنمنٹ نہیں ہے، بادشاہ کا بیٹا بادشاہ۔ خلیفہ کون ہوتا ہے، بادشاہ کون ہوتا ہے؟
بادشاہ محل کی پیداوار ہوتا ہے، خلیفہ عوام کی پیداوار ہوتا ہے۔ تو جب بادشاہ کا بیٹا بادشاہ آئے گا، اسے عوام کی کیا پرواہ ہوگی، اسے تمہاری ووٹوں کی کیا قدر ہوگی؟ پاکستان میں کیا ہوا، ووٹ کسی اور کو ڈالے، نکلے کسی اور کو ہیں۔ 9-10 جگہ سے طریقہ روی کا یا رسول اللہ جیت رہی تھی، لیکن راتوں رات ان کو ہرا دیا گیا۔ جب تک یہ نظام ہوگا اس وقت تک نظام درست نہیں ہو سکتا۔ مہنگائی بھی ہوگی، کرپشن بھی ہوگی، قتل و غارت بھی ہوگا، زنا بھی ہوگا، ڈکیتیاں بھی ہوں گی۔ یہ امام حسین نہیں چاہتے تھے۔ آپ نے مسلم بن عقیل کو بھیجا، آپ نے فرمایا کوفہ والوں نے مجھے خط لکھے ہیں، جاؤ جا کے پتا کرو کیا حالات ہیں۔ آپ کوفہ میں آئے تو 60,000 بندوں نے آپ کے ہاتھ میں بیعت کر لی۔ جب ابن زیاد کوفہ کا جو گورنر تھا اسے پتا چلا، تو اس نے ہر قبیلے کا ایک سردار پکڑ لیا، اسے قلعے میں بند کر دیا اور لوگوں کو کہا کہ اگر تم نے مسلم بن عقیل کی بیعت کی تو میں تمہارے سرداروں کو قتل کر دوں۔ تو مغرب کی نماز کا وقت تھا، مسلم بن عقیل امامت فرما رہے تھے، جب آپ نے سلام پھیرا تو پیچھے صرف ایک بندہ رہ گیا، باقی سارے بھاگ گئے۔ یہ نظام آج بھی رائج ہے، لوگوں کو ڈرایا دھمکایا جاتا ہے۔ اگر وہ ڈرائے دھمکے نہ، انہیں لالچ دی جاتی ہے۔ یزید نے یہی کچھ کیا تھا، آج پاکستان میں بھی یہی ہو رہا ہے۔ یزید نے لوگوں کو ڈرایا دھمکایا بھی تھا، لالچ بھی دی تھی۔ عمر بن سعد جو اس کا عربی چیف تھا، اس کو اس نے کنار کی بادشاہت کی لالچ دی، ابن زیاد کو کوفہ کی گورنری کی لالچ دی، یہ ساری لالچیں دی اس نے۔ آج بھی ہمارے ملک میں یہی ہو رہا ہے، ووٹیں بیچی جاتی ہیں، غریب آدمی اپنی ووٹ بیچتا ہے، اگر وہ نہ بیچے تو اس پہ مقدمے اتنے بنا دیے جاتے ہیں، وہ ساری ساری زندگی جیل میں رہتا ہے۔ تو اس نظام سے کیا خیر کی توقع ہو سکتی؟ تو یہ امام حسین نہیں چاہتے تھے، اسی لیے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے اپنا سارا گھرانہ شہید کرا دیا۔ آپ کو اور مجھے مقصد بتا دیا کہ جب تک تمہارا حکمران نبی کریم کا غلام نہیں آ سکتا، اس وقت تک نظام مصطفیٰ قائم نہیں ہو سکتا۔ امام حسین کے پیش نظر کیا تھا، وہ کیا چاہتے تھے؟ آپ نے خلفاء راشدین کا دور دیکھا تھا، صدیق اکبر کا دور آپ نے دیکھا تھا۔ صدیق اکبر 2.5 سال امیر المومنین رہے، جب آپ کے وصال کا وقت آیا تو آپ نے پوچھا کہ میں نے کتنا وظیفہ لیا خزانے سے، تو بتایا کہ حضرت صاحب اتنا وظیفہ لیا۔ آپ نے فرمایا اگر یہ فلاں زمین بیچ کے ساری رقم خزانے میں جمع کرا دو، میں نے جو کچھ بھی کیا ہے اللہ اس کے رسول کی رضا کے لیے کیا۔ ہمارے حکمران کیا کرتے ہیں، آپ کے سامنے ہے یہ بجٹ بھی، آپ کے سامنے ہے، اتنا گھٹیا بجٹ آج تک پیش نہیں ہوا، سارا بوجھ غریبوں پہ ہے، چند حکمرانوں کی عیاشی ہو رہی ہے، غریب آدمی پس رہا ہے، اپنے اقتدار میں رہ کے بھی یہ مزے لوٹتے ہیں، اس کے بعد جب جاتے ہیں تو سارا خزانہ خالی کر کے جاتے ہیں۔ لیکن صدیق اکبر، وہ اللہ اس کے رسول کی رضا کے لیے جتنی حکومت کی، اللہ اس کے رسول کی رضا کے لیے کی۔ پھر فاروق اعظم بن گئے خلیفہ، ان کے بیٹے سے غلطی ہو گئی، 80 کوڑوں کی سزا سنائی، 40 مارے، 40 پہ مر گیا، بتایا 40 اس کی قبر پہ مارو۔ اس کے بعد کسی کو جرت نہیں ہوئی گناہ کرنے۔ ہم کیا کرتے ہیں، ہم گھر سے شروع نہیں کرتے، ہمیں پتا ہوتا ہمارا بھائی، ہمارا بیٹا مجرم، اس کی پشت بنائی کرتے ہیں۔ لیکن فاروق اعظم نے مثال قائم کر دی، اگر انصاف کرنا ہے تو گھر سے شروع کرو۔ عثمان غنی ذوالنورین کا دور آیا، ان کے دور میں قحط پڑ گیا، آپ نے غلہ خریدا، جب غلہ خریدا تو تاجر آ گئے، تاجر کہتے ہیں جی 10 گنا منافع لے لیں، 20 گنا، 50، 100 گنا لے لیں۔ آپ نے فرمایا نہیں، میں اس سے زیادہ لوں گا۔ تو جب غلہ آیا سارا غریبوں میں تقسیم کر دیا، سارا کار ختم ہو گیا۔ تو ہمارے حکمران خود بلیک مارکیٹنگ کرتے ہیں منافع کمانے کے لیے۔
کیونکہ انہیں اللہ کا خوف نہیں ہے، عثمان غنی کو اللہ کا خوف تھا۔ پھر کہتے ہیں جی قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ تو آپ بتائیں اسلام زندہ ہے، قرآن زندہ ہے؟ کتنے فرقے ہیں جو کہتے ہیں حضور مر کے مٹی ہو گئے۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشمِ عالم سے چھپ جانے والے، کون دیتا ہے دینے کا منہ چاہیے، دینے والا سچا ہمارا نبی۔ چلو ہم تو بریلوی ہیں، مرزا خان بریلوی کے ہمارے امام ہیں، سنیوں کی دعائیں سن لیں، مسجدوں میں جا کے ان کے اماموں کی دعائیں سن لیں، کوئی بھی نبی کریم سے نہیں مانگتا، اللہ سے مانگتے ہیں، زیادہ سے زیادہ حضور کریم کا وسیلہ پیش کرتے ہیں۔ صحابہ کرام کس سے مانگتے تھے؟ ابو ہریرہ نے حافظہ کس سے لیا؟ اپنی والدہ کا ایمان کس سے لیا؟ جنگ بدر میں صحابی کی تلوار ٹوٹ گئی، حضور کریم نے چھڑی مبارک عطا فرمائی، وہ تلوار بن گئی۔ 30 سال تک اس صحابی نے اس تلوار کے ساتھ جہاد کیا۔ ایک صحابی کی ہڈی ٹوٹ گئی، ایک کی آنکھ نکل گئی، وہ سارے نبی کریم کی بارگاہ میں آتے تھے، حضور کریم ان کو عطا فرماتے تھے۔ ایک صحابی تھے، ان کی 4 بیویاں تھیں، ان کی بیویاں ایک سے ایک بڑی خوشبو لگاتی، لیکن جب وہ تشریف لاتے تو خوشبو مان پڑ جاتی، خوشبو کا اثر ختم ہو جاتا، ان کی خوشبو چھا جاتی۔ تو وعدہ کرتی ہیں کہ ہم بڑی مہنگی سے مہنگی خوشبوئیں لاتی ہیں، لیکن جب آپ اندر آتے ہیں کمرے میں تو ساری خوشبوئیں مان پڑ جاتی ہیں۔ وعدہ کرتے ہیں راز کی بات یہ ہے کہ میری کمر پہ پھنسیاں نکلی ہوئی تھیں، میں نے حضور کریم کو عرض کر دیا، شفا عطا فرمائے، حضور کریم نے میری پنسیوں پہ دست شفقت پھیر دیا، اس وقت سے خوشبو آ رہی۔ وہ ایک گول اس لیے پھرتی ہے مہکے مہکے، گیسو سرکار دو عالم نے سوارے ہوں۔ نبی کریم نے فرمایا اللہ موتی ورا انما قاسم، اللہ مجھے عطا کرتا ہے، میں ہی تقسیم کرتا ہوں۔ تو کدھر ہے بریلوی؟ کوئی بریلوی نبی پاک سے نہیں مانتا، تو اسلام کہاں پہ زندہ ہے؟ تو حضرات، ہم امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے شرمندہ ہیں کہ ہم نے ان کے مقصد کو بلا دیا ہے۔ حدیث پاک ہے کہ ظالم، حکمران کے سامنے کلمہ حق بلند کرنا سب سے بڑا جہاد ہے، لیکن یہ نہیں بتایا جاتا کہ جہاد کیسے کرنا ہے، وہ آپ نے ووٹ کے ذریعے کرنا ہے، ووٹ کا صحیح استعمال کر کے کرنا ہے۔ پاکستان کی انڈسٹری اس وقت تباہ ہو گئی کیونکہ ٹیکسز اتنے لگا دیے جاتے ہیں کہ بندہ کوئی چیز پیداوار قائم ہی نہیں کر سکتا۔ پاکستان کی انڈسٹری تباہ ہوگی، چین کیوں آگے جا رہا ہے؟ ٹیکس ہی نہیں ہے، زمین سستی، ٹیکس سستا، چین کی جو پیداوار ہے وہ ہم سے کم قیمت میں بن جاتی ہے، تو چین اس وقت چھایا ہوا ہے، ہماری انڈسٹری تباہ ہو رہی ہے۔ تو پاکستان میں سب کچھ برباد ہو رہا ہے، اللہ تعالیٰ یہ کیوں ہو رہا ہے؟ کیونکہ ہم نے امام حسین کے مقصد کو بلا دیا۔ اس کے پیچھے ایک سکیم ہے کہ یہ حکمران اور حکمرانی نمائندے یہ نہیں چاہتے کہ لوگوں کو امام حسین کا مقصد پتا چلے، انہیں ماتم مرثیے تازی سبیلے اس کے پیچھے لگا دیا ہے تاکہ عوام صحیح مقصد کی طرف نہ آ جائے اور ہماری یاشیاں بند نہ ہو جائے۔ واقعہ کربلا کو کسی نے صحیح بیان کیا تو خواجہ غریب نواز نے کیا، وہ فرماتے ہیں شاہ استو حسین، بادشاہ استو حسین، دین استو حسین، دین پناہ استو حسین، سرداد نداد در در دستے یزید، حقہ کے بنا لا الہ استو حسین۔ وہ فرماتے ہیں حسین بادشاہ ہے، حسین حقیقی بادشاہ ہے، حسین دین بھی ہے، حسین نے دین کو پناہ بھی دی ہے، انہوں نے سر تو دے دیا لیکن یزید کے ہاتھوں میں بیعت نہیں کی۔ لا الہ الا اللہ کی بنیاد امام حسین ہے، لا الہ الا اللہ کی بنیاد اچھا حاکم۔ جب تک اچھا حکمران نہیں مل جاتا اس وقت تک نظام مستوی قائم نہیں ہو سکتا۔ فرد واحد وسیلہ نجات کا حصہ نمبر 34 آپ پڑھیں، 2011 میں مرشد کریم نے بیان وہ فرمایا تھا، آپ نے فرمایا تھا جب تک تمہارا حکمران سنی نہیں آ جاتا، نبی کریم کا غلام نہیں آ جاتا، اس وقت تک
پاکستان میں کسی اچھے کام کی توقع نہ رکھیں. اللہ فرماتا ہے وطیع اللہ وطیع الرسول و اولی الامر منکم, اور اطاعت کرو اللہ کے اس کے رسول کی اور اس کی اطاعت کرو جو تم میں صاحب حکومت ہیں. وہ صاحب حکومت کون ہوتے ہیں؟ جن کی قرآن کی ہر حصے پہ نظر ہوتی ہے, جن کی حدیث کے ہر حصے پہ نظر ہوتی ہے, اور اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے. جب تک ایسا حکمران تمہیں نہیں ملے گا نظام درست نہیں ہو سکتا. صدیق اکبر جب خلیفہ بنے تو آپ نے فرمایا تھا لوگوں, اگر میں اللہ اس کے رسول کے حکم سے ہٹ کے کوئی بات کروں تو تم مجھے سیدھا کر دینا, اگر نہ بھی سیدھا ہوا تو تم مجھے معذور کر دینا. وہ ایسے حکمران تھے. اللہ تعالیٰ ہمیں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حقیقی غلام عطا فرمائے, ان کے مقصد کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ. مصطفیٰ جان رحمت پہ بے حد سلام, شمع بزم ہدایت پہ بے حد سلام, پڑ گئی جس پہ دم دم آ گیا اس نگاہ عنایت پہ بے حد سلام, جس نے نانا کا وعدہ وفا کر دیا, جس نے حق کربلا میں ادا کر دیا, اس حسین ابن حیدر پہ بے حد سلام, ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ, ڈال دی قلب میں عظمت اولیاء, میرے پیر طریقت پہ بے حد سلام, ان کے سارے گھرانے پہ بے حد سلام, سیدی اعلی حضرت بے حد سلام. آمین. الحمدللہ رب العالمین, صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا محمد علیہ وصحابہ وبارکہ وسلم. یا رسول اللہ نگاہ کرم فرمائے, نظر عنایت فرمائے, سرکار کو صحت تندرستی عطا فرمائے, انہیں صحت تندرستی والی لمبی زندگی عطا فرمائے, ان کی ساری آل اولاد خاندان پاک خیر فرمائے, میں خوشیاں عطا فرمائے, عمر لگ جائے میری میرے پیر کو, ان کا سب گھرانہ سلامت رہے. آمین یا رب العالمین.